سیدنا حسن نے 20 کے قریب حج کیے اور آپ کی اولاد 12 آپ کے بیٹے ذرا نام سنیے سیدنا حسن کے بیٹوں کا زید حسن حسین طلحہ اسماعیل عبداللہ حمزہ یعقوب عبد الرحمن ابو بکر قاسم عمر سیدنا حسن کے بیٹوں میں دو نام آپ نے سنے ابو بکر عمر لوگوں کو تاثر دینے والوں کہ ابو بکر اور عمر تو اہل بیت کے دشمن تھے نعوذ باللہ کوئی اپنے لخت جگر کا نام اپنے دشمنوں کے نام پہ بھی رکھتا ہے کوئی اپنے لخت جگر کا نام اپنے دشمن کے نام پہ نہیں رکھتا اپنے پیارے کے نام پہ رکھتا ہے حسن نے اپنے بیٹے کا نام حسین رکھا تو اسی حسن نے اپنے بیٹے کا نام ابو بکر بھی رکھا اس نے اپنے بیٹے کا نام عمر بھی رکھا کیوں کیونکہ سیدنا حسن کو جیسے حسین سے پیار تھا ویسے ابو بکر سے پیار تھا ویسے نبی کے باقی صحابہ سے پیار تھا اور ایک اور بات بھی سن لیجئے سیدنا عمر بن حسن یاد کر لیجئے اس بات کو سیدنا عمر بن حسن قاسم بن حسن عبداللہ بن حسن میدان کربلا میں سیدنا حسین کے ساتھ شہید ہوئے کربلا کے قصے سنانے والے ذاکروں سے کبھی نہیں سنو گے وہ بتا دیں کہ عمر بن حسن حسین کے ساتھ شہید ہوئے اگر وہ لوگوں کو کہے کہ واقعی عمر بن حسن بھی کربلا میں سیدنا حسین کے ساتھ شہید ہوئے سوال کرنے والا کرے گا کہ یہ عمر حسین حسن کے خانوادے میں کیسے آ گیا حسن نے اپنے بیٹے کا نام عمر کیوں رکھا تم تو دن رات ایک ہی پٹی پڑھاتے ہو کہ ابو بکر بھی نعوذ باللہ ظالم تھا عمر بھی ظالم تھا اہل بیت کے دشمن تھے اور نعوذ باللہ کافر تھے اور ملعون تھے لا حول ولا قوة الا باللہ نقل کفر کفر نباشر تم اپنے جاہلوں کو یہ پٹی پڑھاتے ہو اور اگر تمہاری منہ سے یہ بات نکل جائے کہ عمر بن حسن بن علی بن ابی طالب حسین رضی اللہ عنہ وردا کے ساتھ کربلا کے میدان میں شہید ہوئے تو سوال کرنے والے تمہیں نہیں چھوڑیں گے کہ عمر حسن حسین کے گھرانے میں کہاں سے آ گئے علی کے بیٹوں نے اپنے بیٹوں کا نام عمر کیوں رکھا ابو بکر کیوں رکھا سیدنا حسن رضی اللہ عنہ وردا اپنی زندگی کی 47 بہاریں دیکھ کر تقریباً 49 یا 50 ہجری کو باوجہ زہر شہادت کے پیالہ جام نوش فرما گئے ثعلبہ بن مالک جو سیدنا حسن کے جنازے میں شریک تھے مدینے میں آپ کا جنازہ باقی قبرستان میں آپ کو دفن کیا گیا کہا سیدنا حسن کے جنازے پر اتنا ہجوم تھا اتنا رش تھا اگر ایک سوئی بھی گرا دی جاتی تو وہ سوئی زمین پہ نہ گرتی کسی نہ کسی کے سر پہ گرتی اتنا رش تھا اتنا ہجوم تھا اتنے لوگ سیدنا حسن کا جنازہ پڑھنے کے لیے آئے آخری بات کہہ کر اپنی بات کو ختم کرتا ہوں یہ بات احسن المقال کے اندر بھی منتہی الاعمال کا ترجمہ ہے اس کے اندر بھی موجود ہے کہ سیدنا حسن رضی اللہ عنہ وردہ کو زہر دیا گیا اور اصول کافی کے اندر موجود ہے ان العیما یعلمون الغیب ویعلمون متى یموتون وانہم لا یموتون الا باختیار منہم کہ ہمارے آئمہ معصومین کو علم غیب ہوتا ہے رسول کریم کو علم غیب تھا سیدنا علی کو تھا حسن کو بھی تھا حسین کو بھی تھا رضوان اللہ علیہ مجمعین ہمارے جتنے آئمہ معصومین ہیں یہ سارے کے سارے عالم الغیب ہیں اور سارے کے سارے یعلمون متى یموتون جانتے ہیں وہ کم مریں گے ولا یموتون الا باختیار منہم اپنی مرضی سے مرتے ہیں روایہ سن لی آپ نے اور بحار الانوار کے اندر یہ لفظ موجود ہیں کہ ہمارے جتنے امام ہیں یا ان کو زہر دے کر مارا گیا ہے یا ان کو مظلومیت کی حالت میں شہید کیا گیا ہے اب دو باتیں آپ کے سامنے آ گئی ایک تو دعویٰ ہے کہ سیدنا حسن کو علم غیب تھا تمام آئمہ معصومین کو علم غیب ہے اور ایک طرف تسلیم کرتے ہیں کہ سیدنا حسن کو زہر دے کر مارا گیا اے عقل مند لوگو ایک لمحے کے لیے یہ رب کی دی ہوئی عقل استعمال تو کرو اگر سیدنا حسن کو علم غیب ہوتا تو ان کو پتا ہوتا نا یہ پانی یا یہ کھانا اس میں زہر ہے انہیں پتا ہوتا نا
تو پھر وہ زہر والا کھانا کیوں کھاتے؟ حسن کے نانا محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو خیبر کے اندر زہر والا کھانا دیا گیا، وہ کھانا آپ نے اپنے منہ مبارک میں ڈال لیا، وفات کے قریب کہا عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا مومنوں کی ماں کو خطاب کرتے ہوئے کہا، وہ زہر جو میں نے خیبر میں کھایا تھا آج میری رگوں کو کاٹ رہا ہے. نبی کو بھی علم غیب نہ تھا، اللہ نے وحی کر کے بتایا، آپ نے وہ زہر والا کھانا چبا لیا اور آپ کی آپ کی وفات اسی زہر کے اثر سے ہوئی. اور آپ کے پیارے نواسے، آپ کے پھول حسن نے بھی زہر والا کھانا کھایا. اگر ان کو عالم الغیب مانتے ہو تو کیا تسلیم کرو گے کہ غیب جاننے والا جان بوجھ کر زہر کھا گیا؟ علم غیب ایک اللہ کا خاصہ ہے، اللہ اپنے نبیوں کو جو بات چاہتا ہے بتا دیتا ہے اور جو نہیں بتاتا وہ خاص اللہ کا خاصا. اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه.